अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अमानुल्लाह मलिक और आप देख रहे हैं दिलचस्पियाँ। दोस्तों, इंसान हमेशा से ही हर उस चीज के बारे में जानने की कोशिश करता रहा है जो वो नहीं जानता। इसी तजस्सुस की भूख को मिटाने के लिए स्पेस एक बहुत बड़ा मैदान है। सिर्फ मुहावरतन नहीं बल्कि हकीकतन स्पेस हमारी जमीन से अरबों खरबों गुना बड़ी है और साइंसदान हमेशा स्पेस के बारे में जानने की कोशिश करते रहते हैं। किसी भी चीज को समझने के लिए या जानने के लिए 5 सेंसेस का इस्तेमाल किया जाता है और जमीन से तो स्पेस को छुआ नहीं जा सकता। इसलिए साइंसदान लाखों रुपए खर्च करके स्पेस में जाते हैं ताकि वहाँ वो एक्सपेरिमेंट्स कर सकें। दोस्तों, आज मैं आपको 10 ऐसे स्पेस प्रोजेक्ट्स के बारे में बताऊंगा जिन पर पैसा पानी की तरह बहाया गया। कितना पैसा आसमान के तजस्सुस में खर्च हुआ, जानिए इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे कोने में एक लाल रंग का बटन है, उसको दबाने से मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। ट्राई करके तो देखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा ताकि आपको मजीद ऐसी मजेदार सी वीडियोस देखने को मिले। नंबर 10, ग्लोनास। ये ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है जो रशिया ने बनाया था। ये जीपीएस का मुतबादिल है और आलमी कवरेज के साथ काम करने वाला दूसरा सबसे बड़ा सिस्टम है। सैटेलाइट नेविगेशन डिवाइसेस के मैन्युफैक्चरर्स का कहना है कि ग्लोनास को शामिल करने से मजीद सैटेलाइट्स मिले हैं जिनके इस्तेमाल से वो ज्यादा तेजी और दुरुस्त तरीके से जगह का तयन कर सकते हैं। ग्लोनास को 1971 में बनाया गया था और इसको लगातार अपग्रेड किया जाता रहा है। 2010 में इसकी फंडिंग में इजाफा हुआ और 2010 में ही इसने रूस के मुकम्मल इलाके की कवरेज हासिल कर ली थी। 2011 में इसकी 24 सैटेलाइट्स मुकम्मल हुई और इस तरह इसने पहली बार जीपीएस के बाद आलमी कवरेज करना शुरू की। 2011 के बाद से इसमें कई अपग्रेड्स की गई थी और 2022 में एक नई सैटेलाइट ग्लोनास K2 को लॉन्च किया जाएगा। अगर ग्लोनास स्पेस प्रोजेक्ट की लागत की बात की जाए तो अब तक इसके ऊपर $15 बिलियन की लागत आई है जो पाकिस्तानी तकरीबन 251 अरब रुपए बनते हैं। नंबर 9, गैलीलियो स्पेस क्राफ्ट। दोस्तों, 9वें नंबर पर आता है गैलीलियो स्पेस क्राफ्ट। ये पहला खलाई जहाज था जिसने जमीन के अलावा किसी और प्लेनेट का चक्कर लगाया। इसकी मजीद खुसूसियात में सबसे पहले किसी एस्टेरॉइड के फ्लाई बाय का पता लगाना और सबसे पहले किसी स्पेस मिशन का एक प्लेनेट यानी सियारे के साथ किसी कॉमेट के टकराने की वीडियो बनाना शामिल है। गैलीलियो ऐसा करने वाला पहला स्पेस क्राफ्ट था। इसने जुपिटर के साथ टकराने वाले कॉमेट की वीडियो बनाई और साइंसदानों के लिए ये एक बहुत बड़ी डिस्कवरी थी। अगर इसकी हिस्ट्री की बात की जाए तो ये 18 अक्टूबर 1989 को लॉन्च किया गया। ये अभी तक जुपिटर के गिर्द चक्कर काट रहा है। इसी ने जुपिटर के कई चांद यानी Io7, गैनेमेड 8 और यूरोपा वगैरह को सबसे पहले दरियाफ्त किया। ये अब तक जुपिटर के गिर्द 34 चक्कर काट चुका है। इस पर अब तक 100 साइंसदानों ने काम किया है और इस पर तकरीबन $1.40 बिलियन की लागत आई है जो पाकिस्तानी तकरीबन 236 खरब रुपए बनते हैं। नंबर 8, जेम्स वेब टेलीस्कोप। दोस्तों, दुनिया का 8वां सबसे ज्यादा महंगा स्पेस प्रोग्राम जेम्स वेब टेलीस्कोप है। दोस्तों, जेम्स वेब टेलीस्कोप को 18 दिसंबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा। जी हाँ, ये इसी साल लॉन्च होने वाली है। ये हबल टेलीस्कोप से 100 गुना बड़ी है और ये अब तक की सबसे ज्यादा पावरफुल टेलीस्कोप है। इसको नासा ने यूरोपीय यूनियन और कनाडा की सरकारी फ्लाई एजेंसीज के साथ मिलकर बनाया है। ये टेलीस्कोप माहिरीन फल्कियात को न सिर्फ खला में दूर तक देखने में मदद देगी बल्कि ये माहिरीन को खला के वो राज जानने में मदद देगी जो पहले नहीं जाने गए। खला के बेहतरीन नजारे के लिए इंसान का खला में होना जरूरी है और ये काम यही टेलीस्कोप करेगी। ये जमीन से 5 लाख किलोमीटर दूर सूरज का चक्कर लगाएगी जो चांद से 4 गुना ज्यादा है। इस टेलीस्कोप को बनाने में $9.7 बिलियन लगे हैं जो तकरीबन 164 खरब रुपए बनते हैं। नंबर 7, सैल्यूट 6 स्पेस स्टेशन। दोस्तों, सैल्यूट 6 स्पेस स्टेशन पहला स्पेस स्टेशन था जिसने इंसानी आबादी अमले की मुंतकली के लिए बार बार दस्तयाब होने वाले खलाई जहाज हासिल किए, यानी एक खलाई जहाज जो बार बार जमीन से खला तक का सफर कर सके। स्पेस स्टेशन लाइफ की सहूलत रखने वाला ये पहला स्पेस प्रोग्राम था। इस स्पेस प्रोग्राम को बगैर पायलट के लॉन्च किया गया और अमलाबाद में खलाई जहाज के जरिए भेजा गया। इसमें खलाई जहाजों के साथ अटैच होने के लिए 2 डॉकिंग पोर्ट्स थी। इन्हीं पोर्ट्स के जरिए इस पर कई बार खलाई जहाजों के जरिए अमला भेजा गया और वापस बुलाया गया। इस पर अब तक 6 बार अमला तब्दील हो चुका है। ये 29 सितंबर 1977 को लॉन्च किया गया। ये 1764 दिन जमीन के मैदान में घूमता रहा, यानी ये तकरीबन 4 साल जमीन के गिर्द घूमता रहा। इस पर खर्च होने वाली रकम का तखमीना तकरीबन $10.5 बिलियन है जो पाकिस्तानी तकरीबन 178 खरब रुपए बनते हैं। नंबर 6, हबल स्पेस टेलीस्कोप। दोस्तों, हबल स्पेस टेलीस्कोप एक नहायत ही मशहूर तरीन टेलीस्कोप है जिसके बारे में तकरीबन हर कोई जानता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसको बनाने के लिए कितने अजीम दिमागों ने काम किया और कितने रुपए इसके ऊपर कुर्बान हुए? ये
کس طرح کام کرتی ہے اور یہ آخر بنیادی طور پر ہے کیا۔ یہ ایک ٹیلیسکوپ ہے جو زمین کے 547 کلومیٹر اوپر 27,300 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چکر لگا رہی ہے، یعنی یہ ہر 97 منٹ میں زمین کے گرد اپنا چکر مکمل کر لیتی ہے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ یہ کام کیسے کرتی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ سٹارز سے آنے والی روشنی کو کیپچر کر کے ریڈیو ویوز کی شکل میں زمین کی طرف بھیجتی ہے۔ اس ٹیلیسکوپ نے اسٹرونومی یعنی فلکیات میں ایک انقلاب برپا کیا تھا۔ اگر اس کی لاگت کی بات کی جائے تو اس پر $11 بلین کا خرچہ آیا تھا۔ یہ پاکستانی تقریباً 187 خرب روپے بنتے ہیں۔ اس کو 25 اپریل 1990 کو خلا میں بھیجا گیا۔ اس کو ناسا اور یورپی اسپیس ایجنسی ESA نے مل کر بنایا تھا اور یہ اب تک استعمال ہونے والی ٹیکنالوجیز میں ایک اعلیٰ مثال ہے۔ نمبر 5، گلوبل پوزیشننگ سسٹم یعنی GPS۔ دوستو GPS ایک پوزیشننگ سسٹم ہے جس کے بارے میں ہر کوئی جانتا ہے۔ یہ آپ کی ایگزیکٹ پوزیشن بتاتا ہے اور یہ ایک انتہائی کارآمد چیز ہے۔ اس پر بہت سے لوگوں نے کام کیا اور ان کی محنت کا پھل آپ کے سامنے ہے۔ اس سسٹم میں 24 سیٹلائٹس شامل ہوتے ہیں جو 12 گھنٹے میں زمین کے گرد چکر مکمل کر لیتے ہیں۔ اب ایک سوال آتا ہے کہ یہ کام کیسے کرتا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ زمین پر موجود ریسیور جب اس سسٹم کے سیٹلائٹس کو سگنل بھیجتا ہے تو یہ ان سگنلز کے سیٹلائٹ تک پہنچنے کے وقت کو کیلکولیٹ کرتا ہے۔ اسی کیلکولیشن سے یہ آپ کو آپ کی پوزیشن کے بارے میں بتاتا ہے۔ یہ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کو بنانے والے انسان ہے، اور چونکہ اللہ نے انسان کو خطا کا پتلا بنایا ہے اس لیے GPS کو آپ کبھی اتنا سیریسلی نہ لیجئے گا، ورنہ آپ کی کچھ اس طرح کی حالت ہو سکتی ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک نہایت کارآمد چیز ہے اور یہی آپ کے ہوائی سفر کے دوران آپ کے جہاز کو صحیح جگہ پر لینڈ کرنے، ٹیک آف کرنے اور ہوا کے درمیان راستے کا تعین کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کو ناسا نے US گورنمنٹ کے تعاون سے بنایا ہے اور اس پر روزانہ کی بنیاد پر $2 ملین کا خرچ آتا ہے جو US گورنمنٹ ادا کرتی ہے۔ اس پر اب تک $12 بلین کا خرچ آ چکا ہے جو پاکستانی تقریباً 213 خرب روپے بنتے ہیں۔ نمبر 4، SLS اینڈ اوریون۔ دوستو جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ نیل آرمسٹرانگ وہ پہلے انسان تھے جنہوں نے چاند پر قدم رکھا، لیکن اس کے بعد اب تک کوئی چاند پر نہیں جا سکا ہے۔ اسی لیے ناسا اب ایک اور پروجیکٹ پر کام کر رہا ہے جس میں اس کا ارادہ اسی دہائی میں 2 لوگوں کو چاند پر بھیجنا ہے، اور یہ 1972 میں اپولو کی لینڈنگ کے بعد کسی انسان کی چاند پر پہلی لینڈنگ ہوگی۔ پچھلے 20 سالوں میں خلا باز انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن کے دورے کئی مرتبہ کر چکے ہیں، لیکن چاند اس سے 1000 گنا زیادہ فاصلے پر ہے، اس لیے انسان کو وہاں لے جانے کے لیے ایک بہت بڑا راکٹ درکار ہوگا۔ ناسا اب ایک ایسا ہی راکٹ تیار کر رہا ہے جس کا نام SLS اینڈ اوریونز ہے۔ یہ 2 بنیادی حصوں پر مشتمل ہوتا ہے، SLS یعنی اسپیس لانچ سسٹم اور اوریونز یعنی راکٹ کا وہ حصہ جس میں انسان موجود ہوں۔ اس کی اب تک کی لاگت کا تخمینہ تقریباً $18.6 بلین ہے جو پاکستانی تقریباً 317 خرب روپے بنتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، چاند پر جانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ نمبر 3، اپولو اسپیس پروگرام۔ دوستو ہماری لسٹ میں تیسرے نمبر پر آتا ہے اپولو اسپیس پروگرام۔ اپولو اسپیس پروگرام ایک پروجیکٹ ہے جو 17 حصوں پر مشتمل ہے۔ جی ہاں، یہ کوئی ایک مشن یا کوئی ایک سسٹم نہیں بلکہ کئی مشنز کی سیریز کا نام ہے۔ دوستو ایک بار نیل آرمسٹرانگ نے کہا تھا کہ ایک انسان کے لیے چھوٹا قدم تھا مگر انسانیت کے لیے بہت بڑا قدم تھا۔ اس قول کو انہوں نے چاند پر پہلا قدم رکھتے وقت کہا تھا۔ دوستو آخر انسان جب چاند پر پہنچا اور پہلے انسان نے یہ کہا، یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ اپولو اسپیس پروگرام کی وجہ سے ممکن ہوا۔ یہ اپولو 11 کا مشن تھا جس نے انسان کو چاند پر پہنچایا۔ اس کے علاوہ بھی اپولو نے فلکیات کی دنیا میں کئی انقلاب برپا کیے ہیں۔ دوستو اپولو اسپیس پروجیکٹ میں اب تک 17 مشن شامل ہیں اور 17 اسپیس مشن سستی سیل میں تو نہیں ملتے، اس لیے ان پر بہت زیادہ لاگت آئی تھی۔ اپولو پروجیکٹ پر امریکی حکومت اور ناسا کے $25.4 بلین لگے تھے جو اب تک کے $150 ملین بنتے ہیں۔ اس کو اگر پاکستانی روپوں میں بدلا جائے تو یہ 2560 خرب روپے بنتے ہیں۔ نمبر 2، انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن۔ دوستو انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن دنیا کا دوسرا سب سے مہنگا اسپیس پروجیکٹ ہے۔ یہ ایک ماڈولر خلائی اسٹیشن ہے، یعنی ایک ایسا سیٹلائٹ جو انسانوں کی رہائش کے قابل ہو۔ یہ کسی ایک ملک کی ملکیت نہیں ہے بلکہ یہ پوری دنیا کے باہمی تعاون سے بنایا گیا ہے جس کے بڑے شراکت داروں میں ناسا، ESA اور JAXA وغیرہ شامل ہیں۔ یہ اسٹیشن اپنے اندر 7 لوگوں کو ایک وقت میں رہنے کی اجازت دیتا ہے اور یہ ایک اسپیس انوائرمنٹ ریسرچ لیب کے طور پر کام کرتا ہے جس میں فلکیات، موسمیات اور دیگر سائنسی شعبوں پر تحقیق کی جاتی ہے۔ یہ ہر 93 منٹ میں زمین کا ایک چکر مکمل کرتا ہے۔ اس کو 20 نومبر 1998 کو بنایا
بنایا گیا تھا اور اس کے بعد اس میں کافی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ اس کی اب تک کی لاگت کا تخمینہ تقریباً 165 بلین ڈالر یعنی تقریباً 2817 خرب پاکستانی روپے ہے۔ نمبر 1، اسپیس شٹل پروگرام۔ دوستو اب آتے ہیں اس اسپیس پروجیکٹ کی طرف جس پر سب سے زیادہ پیسہ خرچ ہوا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا۔ جی ہاں دوستو، اسپیس شٹل پروگرام دنیا کا سب سے زیادہ مہنگا اسپیس پروجیکٹ ہے۔ اس پروجیکٹ میں خلا میں جا کر زندہ واپس آنا شامل ہے۔ اسپیس شٹل پروگرام کا آغاز جان ینگ اور رابرٹ کرپین نے کولمبیا میں پہلی شٹل کو اڑا کر کیا۔ یہ شٹل 12 اپریل 1981 کو اڑائی گئی اور 2 دن بعد کامیابی سے واپس آئی۔ اس کے بعد متعدد بار کئی شٹلز بھیجی گئیں۔ یہ پروگرام ناسا کے لیے ایک بہت بڑی کامیابی تھی، لیکن اس نے کئی سانحات بھی برداشت کیے۔ 1986 میں کامیاب مشنز کا سلسلہ تب ٹوٹا جب چیلنجر لفٹ آف کے چند سیکنڈ بعد ٹوٹ گیا اور عملہ کے 7 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس پروجیکٹ کا اختتام امریکی صدر نے کیا۔ آخری شٹل کا نام اٹلانٹس تھا جو 2011 کو لینڈ ہوئی اور یہ ایک عہد تھا جو تمام ہوا۔ اس کے اوپر مکمل طور پر تقریباً 200 بلین ڈالر کی لاگت آئی تھی جو پاکستانی 3000 خرب روپے بنتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھے دنیا کے 10 سب سے مہنگے اسپیس پروجیکٹس۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔